بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو میں عمران اسلم وڑائے, تو دیکھ رہے ہو مویشی منڈی ٹی وی. دوستو اے گاواں فروخت ہو گئی نے چودھری کامران ڈوگر فیصل آباد, اگے بھی مال لے گئے نے, انہاں گاواں خریدیاں نے, انہاں نہیں خریدیاں سمجھ لو انہاں دے بیٹے نے خریدیاں نے. انہاں دا بیٹا بھی گیا سی, وہ خود بھی گئے سن, تے ایتکی سمجھ لو کہ انہوں نے بیٹے نے چاچو اپنے کو مال لیا. تے ماشاء اللہ چنگیاں گاواں نے, چنگیاں جنہوں کہتے ہیں وہ گاواں نے, اللہ پاک نصیب کرے نے جی, چونگیاں پیڑیاں چگنیاں دے نے جی. تے اللہ پاک خیر ہو آفیت نال انہوں دے کار پہنچائے جی, اللہ پاک انہوں دے سال لمے کرے جی, ڈرائیور نو بھی گڈی نو بھی مال بھی خیر خرید نال جائے جی. باقی اگاں اللہ پاک انشاءاللہ بہتر کرے دا دوستو. لیکن ماشاءاللہ ماشاءاللہ دوستو بہت اعلیٰ گاواں نے, بہت ہی اعلیٰ گاواں نے. تے اصل جی دوستو عید تو بعد کافی تھوڑا جہا روٹین نہ ڈسٹرب ہو گئی سی عید شید, تو انشاءاللہ اللہ کرے دا سیٹ ہو جائے دا سارا نظام, تھوڑا جہا پیمنٹاں دا مسئلہ بن گیا سی دوستو. تے باقی اپنی پوری کوشش ہے انشاءاللہ انشاءاللہ وی آئی پی مال لے کے آدھے رہاں جی تھوڑے واسطے. تو ان شاء اللہ باقی اللہ پاک مدد کرے گا, ساری بھی تھوڑی بھی, تو اللہ پاک سب واسطے بہتر کرے گا. دوستو یہ سوا پانچ لاکھ دیا دونیں گاواں چودھری کامران ڈوگر نو دتیاں نے, اللہ پاک انہاں نصیب کرے جی, چوڑیاں پیڑیاں چوڑیاں دے جی, انہوں نے سال لمے کرے جی گاواں. لیکن گاواں وی آئی پی گاواں نے, جو ہے دسن کی مین لوڑ ہی نہیں, مال دستا ہے, مال اپنا آپ دستا ہے, تو گاواں اپنا آپ دسدیاں پیا نے. تو یہ بھی گاواں لے کے کل ایک تین گاواں لیا سن جی, تو تیجی گاواں کوشش کران دے لائیے, آج جدوں کو ٹائم ہویا تو وخان دے دوستاں نوں ویکھ لیو. وہ بھی گوال والی گاں چنگے تھان چڈے والی گاں ہے, تو کراس گاں ہے سائی وال فریدے, وہ تو وخان دے گاں وہ ویکھ لیو کہ گاواں لوڈ ہو گئی ہیں. اللہ پاک خیر کریے نہ پہنچائے دے جی. سوا پانچ لاکھ دیاں دوستو یہ گاواں گئی نے, کامران ڈوگر فیصل آباد جی, تے اللہ پاک انہاں نصیب کرے دوستو. دوستو ساڈی ہر ویڈیو دے ڈسکرپشن ای نمبر دیتے ہوندے نے, جڑا دوست جڑا پائی رابطہ کرنا چاہے کنٹیکٹ کرنا چاہے وہ کر سکدا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ پاک اس گڈی نو, اس گڈی دے ڈرائیور نو, اس گڈی دے مال نو خیر و خریت نال اپنی منزل تے پہنچائے. جناب اسی یہ گاواں فیصل آباد جناب حاجی چودھری کامران ڈوگر صاحب نو بھیج رہے ہیں, اللہ پاک انہاں نصیب کرے, اللہ پاک شالا جنیا بچیے رہن, اللہ پاک انہاں کو ودھ ہوے, اللہ پاک خیر خریت نال پہنچائے. بہت شکریہ جی, السلام علیکم. دوستو کافی دوستان دا گلہ بھی نے, شکوے بھی نے, لامبے بھی نے کہ مال نیٹ تے اپلوڈ نہیں کردے. دوستو الحمدللہ اللہ دا شکر ہے کہ مال آندہ وک جاندہ ہے, اے تہاڈیاں محبتاں نے, تہاڈا پیار ہے, تے انشاءاللہ رائے گا نہیں جائے گا. تے مطلب کل اے گاواں آئیاں نے تے او پہنچ گئے نے اتھے, آج جی اوراں نال دوستو بندیاں دا رابطہ ہوندا, میں باہر ہوں, میرا اتنا نہیں ہوندا کہ کی آندہ نے مال کی اپڑائے نے کی خریدیا نے. لیکن رابطہ جی اج انہیں فون چون تو رابطہ رکھتے ہیں, اج دس دیں اے جانور خریدے نے, اج اے آئے نے یا اے چلے گئے نے, یا اے انہوں کو میرے نال زیادہ جڑا بندہ موقع دے دوستوں انہوں کو زیادہ انفارمیشن ہے معلومات ہے, تو وہ بندے پہ ٹور جاندے نے کہیں یا اج انہیں رابطہ کر لیں, آئے سا پہ مال ساڈا ہے لدا دیو ٹور دیو. بھروسہ اعتماد دوستو ایک بڑی وڈی چیز ہوندی ہے,
ਤੇ ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋਸਤੋ ਦਿਹਾੜੇ 10-15 ਜਿਹੜੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਈਦ ਦੇ, ਈਦ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, ਈਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਈਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਕੁਝ ਈਦ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬੈਂਕ ਬੰਦ, ਕੋਈ ਸਾਰਾ ਨਿਜ਼ਾਮ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਈਦ ਦੀ ਦੋਸਤੋ ਕੁਰਬਾਨੀ, ਈਦ 'ਤੇ ਮਾਲ ਦਾ ਸਾਰਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਰੁਝਾਨ ਉਸ ਪਾਸੇ, ਗੱਡੀਆਂ ਵੀ, ਬੰਦੇ ਵੀ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੈੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਪੇਮੈਂਟ ਦਾ ਮਸਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ, ਉਹ 14-15 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਸਾਡਾ ਫਸਿਆ, ਅੱਲਾ ਕਰਦਾ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰੰਗ ਰੰਗ ਦਾ ਜਾਨਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਜੋਗਾ ਅਤੇ ਲੈਣ ਜੋਗਾ ਮਿਲੇਗਾ। ਐਸਾ ਐਸਾ ਗਾਂ ਆਵੇ ਦੀ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਕਿਸੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲੱਗੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਬਿਹਤਰ ਕਰੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਦੁਆ ਗੋਵਾਂ, ਅਤੇ ਗਲਤੀ ਕੁਤਾਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲ, ਹੋ ਵੀ ਸਕਦੀ ਕੋਈ ਮਿਸਟੇਕ, ਅਤੇ ਮਾਜ਼ਰਤ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਪੇ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ, ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਰਾਏ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ, ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰੋ, ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੇ ਦਾ ਇਮਰਾਨ ਅਸਲਮ ਵੜੈਸ਼, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣਾ ਮਵੇਸ਼ੀ ਮੰਡੀ ਟੀ ਵੀ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਜੀ।